बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई महमूद नियादी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में आपको एक इंतहाई दिलचस्प खबर देनी है कि कहाँ पे आर्मी चीफ को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बड़ा मज़ेदार नज़ारा था। इसके बाद हुकूमत को ये मशवरा देना है और उनसे रिक्वेस्ट करनी है कि वो आराम से खाएं, वो नोच क्यों रहे हैं, हम कहाँ पे जो है वो भागे जा रहे हैं। इसके अलावा एक साबिक आर्मी चीफ ने वो सहाफ़ियों को बुलाकर कहा था कि हमारे लिए तुम सब नंगे हो, वैसे अपने लिए कपड़े पहनते हो तो पहनते रहें, ये क्या माजरा है, ये भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। और फिर जो हमारी मेन स्टोरी होगी वो होगी कि दुनिया के ताकतवर तरीन जो मुल्क हैं वो कितने लोगों से अपना मुल्क चलाते हैं और कैसे चलाते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे साबिर शाकिर साहब की स्टोरी। साबिर शाकिर साहब ने इंकशाफ किया है कि हम सहाफ़ियों को साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बुलवाया और हमें कहा कि आप लोग अपने लिए बेशक कपड़े पहने और आप लोग अपने लिए कपड़े पहनते हैं, वरना हमारे लिए तो आप सब लोग जो है वो नंगे हैं। यानी हमारे पास आपकी इस किस्म की वीडियोस मौजूद हैं या इस किस्म के लम्हात मौजूद हैं। और मैं ये सुनकर बड़ा हैरान हो रहा था कि उस रजीम में क्या कुछ होता रहा, क्या यही ड्यूटी थी, क्या इसी ड्यूटी की वो तनख्वाह और मरात और TDA हड़पते रहे कि वो सहाफ़ियों को बुलाकर ये कहें। बहरहाल ये बड़ा खौफनाक इंकशाफ किया है साबिर शाकिर ने। तो फिर इस इंकशाफ के बाद आपको समझने में आसानी होगी कि जिस तरह जो है ना वो निज़ाम चल रहा है, निज़ाम चलाया जा रहा है, अदलिया किस तरह के फ़ैसले कर रही है। क्योंकि आपको पता है कि ये सारा इक्विपमेंट ना मेरे पास हो सकता है और ना आपके पास हो सकता है। ये बड़ा स्पेशल इक्विपमेंट होता है और ये स्पेशल लोगों के पास होता है। बहरहाल जिस मुल्क की अखलाकियात जहाँ पे पहुँच गई हों और मुल्क का जो सबसे बड़ा सरकारी एहलकार है, ओहदेदार है, वो बेज़रर सहाफ़ियों को सिर्फ बोलने पे ये कह रहा हो कि आपका सारा कुछ हमारे पास मौजूद है, तो फिर आप उस पे फातिहा पढ़ सकते हैं और आप जो है वो इस मुल्क से या इस निज़ाम से किस खैर की तवक्को जो है वो रखते हैं। उसके बाद तमाम जो अद्वियात हैं, जितनी भी अद्वियात हैं, 1 जुलाई से उन पे 18% जो है वो सेल्स टैक्स लगने जा रहा है। और ये भी आपको हैरान कुन बात बताऊं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में जितनी भी हर्बल या ये जो होम्योपैथिक दवाइयाँ होती हैं, यानी पहले इन पे कभी भी जो है वो टैक्स नहीं लगा कि जी मकामी इदारे मसलन हमदर्द है, करशी है या मरहबा वगैरह हैं, ये मकामी जो है ना तौर पे तैयार होती हैं, तो लिहाजा ठीक है उनको रिलीफ देना जो है वो मकसूद होता है। और ये भी कि ज़्यादातर देहात के लोग इन पे डिपेंड करते हैं, ये निस्बतन सस्ती भी होती हैं। और दूसरों लोगों का एक और इनके बारे में परसेप्शन है, वो इसे आसानी से इसलिए लेते हैं कि जी अगर ये फ़ायदा नहीं करेंगी तो नुकसान भी नहीं करेंगी। उन पे अज्जा भी लिखे होते हैं कि इसमें फ़लाँ चीज़ शामिल है, फ़लाँ जड़ी बूटी शामिल है, फ़लाँ, तो उन पे जो है वो 18% वो 1 जुलाई से तमाम दवाइयाँ, ये नहीं कि सिर्फ हर्बल, उनको पहली दफ़ा शामिल किया गया है। तो तमाम दवाइयों पर जो है वो 18% सेल टैक्स आयद किया जा रहा है, जिससे दवाइयाँ जो है वो बहुत महंगी हो जाएंगी। मेरी सिर्फ रिक्वेस्ट ये थी, दरख्वास्त ये थी कि वो नोचे ना, वो आराम आराम से खाएं। उनके आगे औलादों ने खाना है, उनके आगे बच्चों ने खाना है। अभी जुनेद सफदर ने आना है, वो बिलावल जरदारी और आसफ जरदारी तो वो आ गए हैं। अभी जो है ना हमजा के बच्चे आएंगे, सुलेमान शबाज के बच्चे आएंगे। तो आप यानी ये आपने लुत्फ़ुल्लाह क्यों मचा दिया है? आप आराम आराम से खाएं, नोचे नहीं गिद्धों की तरह। और फिर आप बेफिक्र रहें कि ये 25 करोड़ में से जो है ना वो कोई बाहर निकलेगा, कोई हक की बात करेगा, कोई आपके सामने खड़ा होगा। नहीं नहीं, वो आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, उधर से आप चिल करें। ये सारा जो गुबार है
یہ سارا جو آپ کے غصہ ہے وہ اللہ بھلا کرے موبائل بنانے والوں کا، اور اللہ بھلا کرے مارک زکربرگ کا، اور اللہ بھلا کرے جو ہے نا ایلون مسک کا۔ اس نے جو ہے نا وہ فیس بک دے دی، اس نے ٹویٹر دے دیا، لہذا وہاں پہ بیٹھ کے کوئی جو ہے نا وہ شارٹس دیکھ رہا ہے، اور کوئی وہاں پہ بیٹھ کے جو ہے نا ٹک ٹاکیں دیکھ رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا بڑے مشہور یہاں پہ حیثیت رکھتے ہیں جو ہے نا جونی سن صاحب، میاں خلیفہ صاحبہ، وہ یہاں پہ جو ہے نا وہ بڑا کرم ہے، وہ یہاں کی جو نوجوان نسل ہے یا جو شوقین بزرگ ہیں تو آپ ان سے بے فکر رہیں۔ لیکن ریکویسٹ یہ ہے کہ جو ہے نا وہ جوتے مارنے والے بندے بڑھائیں، یعنی آپ ہمیں جوتے ماریں، بالکل ہمارا حق بنتا ہے ہمیں آپ جوتے ماریں، صبح ہم ڈیوٹی پہ جائیں تو آپ ہمیں دو دو جوتے ماریں، اس کے علاوہ لنچ بریک پہ آپ ہمیں دو دو جوتے ماریں، جب چھٹی ہو تو دو دو جوتے ماریں، لیکن ہمیں لیٹ نہ کریں۔ بندے زیادہ ہوں یعنی زیادہ بندے ہوں گے تو ہم جوتے مار کے جلدی ذرا جو ہے نا گھر پہنچیں گے اور وہاں پہ سکرولنگ شروع کر دیں گے۔ جوتے آپ ماریں، یہ آپ کا حق ہے، یہ آپ کا پیدائشی حق ہے، یہ ملک آپ کے باپ کا ہے، یہ ملک آپ کے دادا کا ہے، یہ ملک آپ کی مائیں اور آپ کی نانیاں جہیز میں لائی تھی، اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن نوچے نہ۔ یعنی وہ گدھ جو ہے نا وہ اس طرح، گدھ کے بارے میں مشہور ہے کہ جب اس کا پیٹ جو ہے نا بھر جاتا ہے تو وہ پہلے والا جو کچھ کھایا ہوتا ہے نا تو وہ الٹی کر دیتا ہے۔ یہ گدھ ولچر کے بارے میں مشہور ہے۔ تو آپ بالکل کھائیں، یعنی آپ کا حق ہے، آپ کو اداروں نے حق دیا ہے، آپ کو مسلط کرنے والوں نے حق دیا ہے۔ 40 سال سے وہ آپ کو، جس طرح آپ نے، میں تو پینڈو ہوں، آپ نے رچ کتے کی لڑائی دیکھی ہوگی، ریچھ اور کتے کی، یعنی کسی سرکس میں ہے تو بڑا برا کام لیکن میلے ٹھیلوں پہ ہوتی ہے۔ بہرحال وہ آپ جو ہے نا پہلے جو ہے وہ کتوں کو دیکھتے ہوں گے، وہ ریچھ پر جو ہے نا وہ بالکل اچھل اچھل کے، تو ان کو مالکوں نے پکڑ رکھا ہوتا ہے کس کے، اور وہ کتے اچھل رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں چھوڑیں ہم ریچھ پہ جائیں، پھر یکدم جو ہے وہ پٹا نکلتا ہے، مالک نکالتے ہیں اور کتے جا کے وہ ریچھ پہ پل پڑتے ہیں۔ تو یہ جو خاندان ہے ان کی سنگلیاں یعنی مالکوں کے ہاتھ میں ہوتی ہیں، وہ ان بلڈریے کتوں کی طرح نہ اچھل رہے ہوتے ہیں کہ اب ہمیں چھوڑیں، اب ہمیں چھوڑیں۔ پھر وہ ان کے جو دروغے ہیں جن کے ہاتھ میں ان کے پٹے ہوتے ہیں، وہ پٹا کھینچتے ہیں اور وہ پھر بلڈریے وہ پھر جا کے جس طرح ریچھ پہ پڑتے ہیں اسی طرح یہ عوام پہ پڑتے ہیں۔ ان کو درمیان میں 3-4 سال کا جو بریک لگتا ہے نا، پھر یہ بالکل وہ بلڈریے کتے بن جاتے ہیں، جرمن شیفرڈ بن جاتے ہیں، السیشن کتے بن جاتے ہیں۔ تو ہماری ریکویسٹ یہ ہے کہ نوچے نہیں، یعنی آپ کھائیں، بالکل آپ کا حق ہے، آپ کا پیدائشی حق ہے۔ آپ نے جو ہے نا وہ بجلی کے جو بلز بھیجے ہیں، آپ نے جو گیس کے بلز بھیجے ہیں، ابھی آپ نے دوائیوں پہ 18% سیلز ٹیکس لگا دیا ہے۔ دل کے مریض مرتے ہیں تو مرنے دیں، بلڈ پریشر کے مریض مرتے ہیں تو اس سے کوئی پرابلم نہیں ہے، یعنی وہ بالکل ہم راضی ہیں، اپنی جو ہے نا تقدیر پہ ہم راضی ہیں، اور بالکل یہاں پہ آپ کا مقابلہ کرنے والا، آپ کو نتھ ڈالنے والا یا آپ کے سامنے کھڑا ہونے والا کوئی نہیں ہے۔ اور آپ کے پاس بڑے یعنی سورسز ہیں جن کی بنا پر آپ لوگ جو ہے نا، کسی کا باہر سورس ہے، کسی کی باہر کی لابنگ ہے، کسی کی اندر کی لابنگ ہے، کسی کوئی شکار کرواتا ہے، کوئی تلور کھلاتا ہے، یعنی مختلف سپیشلٹیز ہیں جس کی وجہ سے یہ جو ہے نا میں نے بتایا کہ 2-3 سال کے لیے نا سسٹم نے ان کو پکڑا ہوا ہوتا ہے۔ کبھی وہ یوٹیوب پہ آپ دیکھ لیں تو آپ کو صحیح سمجھ آئے گی، یا یہ بھی دیکھ لیں کہ آج کل جب آپ ولیموں پہ جاتے ہیں تو ولیموں پہ لوگ کس طرح پڑھتے ہیں، جب وہ کھڑ کھڑ کی آواز آتی ہے نا برتنوں کی تو لوگ کس طرح پڑھتا ہے، یعنی لوگ اس طرح پڑھتا ہے۔ میں نے تو یہ، میرا یہ تجربہ ہے، ویری سوری ٹو سے، کہ اس کھانے کے بعد قیامت ہے، یعنی لوگوں کو پتہ ہوتا ہے چیزیں پڑی ہیں بہت ساری، ظاہر ہے جنہوں نے بلایا انہوں نے بندوبست بھی کیا ہوگا، لیکن وہ سسٹم وہی ہوتا ہے رسے والا، جب وہ کھڑک ہوتی ہے نا تو وہ رسا گیا اور لوگ گئے ڈونگوں پہ، اور جو ہے نا چاول کسی کے ناک میں، سالن کسی کی داڑھی میں، اور جو ہے نا وہ بوٹی کان میں، اور کپڑے جو ہے نا۔ بہرحال یہ خاندان 2-3-4 سال کے وقفے کے بعد آتے ہیں، ان کو پکڑ رکھا ہوتا ہے سسٹم نے، ایک یہاں پہ سسٹم میں اس نے پکڑ رکھا ہوتا ہے، پھر وہ اس طرح زنجیر کھینچتے ہیں اور پھر یہ آ کے جب عوام پہ پڑتے ہیں۔ تو ریکویسٹ یہ ہے، 40 سال سے یہی ہو رہا ہے کہ نوچے نا پلیز،
یعنی بندے بدھو لطر مارو، بالکل لطر مارو، ہم مستحق ہیں، لیکن نوچنے ہم کدھر بھاگے جا رہے ہیں؟ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے کچھ بھی نہیں کرنا، نہ ہم کہیں پہ بھاگے جا رہے ہیں، نہ ہم نے کوئی احتجاج کرنا ہے، نہ ہم نے کوئی روڈوں پہ آنا ہے، نہ ہم نے کسی کی بات ماننی ہے۔ ہم نے کبھی کہنا ہے کہ یہ یہودی جنڈ ہے، کسی کو کہنا ہے قادیانی ہے، کسی کو کہنا ہے سنی ہے، کسی کو آکھنا ہے بریلوی ہے، کسی کو آکھنا ہے شیعہ ہے۔ اصل دیسے کام میں چاہم ماہر ہوں، پنجابی ہے، پختون ہے، بالکل آپ بالکل بے فکر رہیں۔ میں نے اس سے پہلے والے ویلاگ میں ڈاکٹر علی شریعتی کا آپ کو بتایا تھا کہ جب آپ حق بات کہہ رہے ہوتے ہیں نا تو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ مسجد میں کھڑے ہیں یا آپ شراب خانے میں کھڑے ہیں، حق بات بہرحال حق بات ہوتی ہے۔ تو میری یہ درخواست ہے دس بستہ کہ نوچے نہیں، آرام آرام نال کھاؤ۔ اب وہ پھر تمہاری اولادیں کہیں کو کھا سن؟ اگر آپ لوگ ہمیں نوچ کے کھا گئے تو آپ کی اولادیں کس پہ پلیں گی؟ تو آرام سے کھائیں، نوچے نہیں، ہم کہیں نہیں جا رہے، ہم ادھر ہی ہیں، آپ آرام سے کھائیں۔ بولیویا میں آج جو نظارہ تھا اس سے یقین کریں کہ روح تک اتر گئی تاثیر مسیحائی کی جب پولیس نے آرمی چیف کو گرفتار کیا صدر لیوس کے کہنے پہ، کیونکہ آرمی چیف نے بولیویا میں جو ہے وہ یہ لینڈ لاکڈ ملک ہے، ہر طرف سے اس کی جو ہے نا سمندر نہیں ہے، ملک ہے، اس کے قریب جو ہے نا پیرو ہے، پیراگوئے ہے، اس کے علاوہ برازیل ہے، یعنی یہ چلی ہے، یہ سارا ایریا فٹ بال کے ایریا ہے، بڑے اچھے یہاں پہ آپ جانتے ہیں فٹ بالز کی ٹیم اور فٹ بالر۔ تو بہرحال بولیویا میں رجیم چینج آپریشن کی کوشش ہوئی، آرمی چیف دوسرے جرنیلوں کے ساتھ وہ کوشش کر رہا تھا کہ جو ہے حکومت پہ قبضہ کر لیا جائے، وہ صدارتی محل میں بھی داخل ہو گئے، لیکن فوجیوں کو صدر نے کہا کہ آئی ایم یور سپریم کمانڈر، تمہارا سپریم کمانڈر میں ہوں، اور یہاں سے فوراً نکل جاؤ، اور وہ نکل گئے وہاں سے۔ پھر صدر لیوس نے ریکویسٹ کی لوگوں سے کہ وہ روڈز پہ آئیں اور جمہوریت کو بچائیں، اور لوگوں نے لبیک کہا، نہ کسی نے کہا کہ صدر شیعہ ہے، نہ کسی نے کہا کہ صدر انگوٹھے نہیں چومتا، نہ کسی نے کچھ بھی نہیں کہا، لوگ بہرحال روڈوں پہ آ گئے اور آرمی چیف کو گرفتار کر لیا گیا، آرمی چیف کو برطرف کر دیا گیا، اور باقی جو سروسز چیف تھے ان کو بھی برطرف کر دیا گیا، نیا آرمی چیف بنا دیا گیا۔ اور سب سے حیران کن بات جو آپ لوگوں کے لیے ہے، جو میرے لیے ہے، جو پاکستان کے لیے ہے، کہ بولیویا کی جو ٹوٹل آبادی ہے وہ 1,25,30,00,000 ہے۔ یہ آبادی آپ کی یا تو لاہور کی ہوگی یا لاہور سے بھی کم ہوگی، یا کراچی سے تو ڈیفنیٹلی کم ہوگی، پورے ملک کی آبادی کی بات کر رہا ہوں۔ اور انہوں نے روڈوں پہ پھر جو جشن منایا وہ دیکھنے والا تھا جمہوریت کو بچانے کے لیے۔ پھر صدر لیوس نے بالکونی پہ کھڑے ہو کے خطاب کیا، اور صدر نے کہا کہ آرمی چیف نے اپنی وردی پر جو ہے وہ تاحیات ایک ایسا داغ لگا دیا ہے کہ وہ اب کبھی بھی نہیں دھلے گا کہ ایک جمہوری حکومت کو گھر بھیجنے کی۔ ابھی ہمارا سال 1.5 سال ہوا ہے، رجیم چینج آپریشن یہاں پہ کس طرح ہوا، ایک انتہائی زبردست لوگوں کی پسندیدہ جو ہے وہ حکومت کو گھر بھیجا گیا۔ آپ کے سامنے، آپ کو سارا یاد ہے۔ بہرحال بولیویا میں جو ہے وہ رجیم چینج آپریشن ناکام ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے لوگ روڈوں پہ آ گئے ہیں، لوگوں نے جشن منایا ہے، آرمی چیف کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، باقی جو چیفز تھے ان کو برطرف کر دیا گیا ہے، اور جمہوریت وہاں پہ جیت گئی ہے۔ یہاں پہ آپ اندازہ لگا لیں، ایوب خان سے شروع ہوں کہ کس نے مزاحمت کی، یعنی مزاحمت ہو سکتی تھی نا کہ کیوں آپ مارشل لاء لگا رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا آپ یحییٰ کو دیکھ لیں، یحییٰ کے بارے میں واقعات اس سے پہلے والے ویلاگ میں بھی کہ وہ شاید کہاں سے چاٹتا تھا، اس سے پہلے والا ویلاگ سن لیں، کسی کو پرواہ نہیں تھی، اس نے ملک توڑ دیا، حالانکہ یہی لوگ جا کے یحییٰ کی ٹانگیں توڑ دیتے، لیکن جو ہے نا وہ بس چل پروگرام۔ اس کے بعد جو ہے نا وہ ضیاء صاحب آ گئے، ضیاء صاحب کا اسلام یہاں 11 سال کے 10 سال چلتا رہا، لوگوں نے چل کیا۔ اس کے بعد مشرف صاحب آ گئے، مشرف صاحب لوگوں کو پرواہ نہیں، لوگ مٹھائیاں بانٹ رہا ہے، اچھی ماڑی جیسی بھی جمہوریت تھی، مشرف آ گئے، مشرف صاحب کے لوگوں نے مٹھائیاں بانٹی، پھر آئے نہیں، لیکن باجوہ نے وہ گند گھولا۔ اب روزانہ انکشاف ہو رہے ہیں، کبھی فواد چودھری کر رہا ہے، کبھی شیخ رشید کر رہا ہے کہ باجوہ آرمی چیف تھا یا باجوہ ایک بروکر تھا، یعنی یہ جو ہے نا، لیکن ہو رہا ہے، سارا کچھ ہو رہا ہے، کسی کو پرواہ نہیں تھی۔ بہرحال بولیویا میں آج جو ہے لوگوں نے وہاں جمہوریت بچائی، جشن منایا، اور بڑی جو ہے یقین کریں کہ خوشی ہوئی ان کو دیکھ کے۔ یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے
کہ تم لوگ جو ہے وہ کپڑے، اب جس طرح میں نے ماڑے موٹے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور مجھے پتہ ہو یا مجھے کوئی آ کر بتائے کہ جی وہ جو ہے نا بغیر کپڑوں کے تمہارا سارا کچھ ہمارے پاس موجود ہے، یہ تم کپڑے اپنے لیے پہنتے ہو یا دوسروں کے لیے پہنتے ہو، ہمارے پاس جو ہے وہ سب کچھ موجود ہے۔ بہرحال یہ ملک ہے، چل رہا ہے، اور کس طرح چل رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں۔ جو عارف حمید بھٹی نے رپورٹ دی ہے کہ عدت کے فیصلے سے پہلے 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں، یعنی سیاسی شخصیت کی بھی اور غیر سیاسی شخصیت کی بھی عمران خان سے 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں، ان کو کچھ آفر کیا گیا۔ میں نے اپنے ویورز کو پہلے بتایا تھا کہ نظام چھوڑنا چاہتا ہے عمران خان کو، لیکن شرط ایک ہے کہ عمران خان ہم سے بات کر کے باہر آئے، عدالتوں سے باہر نہ آئے۔ پتہ نہیں آپ میرا پوائنٹ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں؟ ہم سے بات کرے، ہمیں مانے، ہمیں تسلیم کرے، اور پھر جو ہے وہ باہر آئے۔ میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوئی طور کی طرف جا رہے تھے، راستے میں ان کو حضرت موسیٰ کو شیطان ملا، اور فوراً اس نے کہا کہ میں شیطان ہوں۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آپ جانتے ہیں بڑے جلالی پیغمبر تھے، انہوں نے کہا دوڑ جاؤ ورنہ 2 تھپڑ لگاؤں گا۔ شیطان نے کہا جی میرا جو ہے نا ایسا کام میں آپ کو کہنے لگا ہوں جو آپ کو پسند آئے گا۔ تو بہرحال جی وہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بتاؤ۔ تو وہ جو ہے شیطان نے کہا کہ آپ اللہ پاک سے کہیں کہ میں نے بہت کچھ کر لیا ہے، اب میں معافی کا طلبگار ہوں، آپ مجھے معافی دے دیں۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے خوش ہوئے، آپ کو پتہ ہے توبہ تو ویسے بھی بڑا پسندیدہ عمل ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے۔ موسیٰ علیہ السلام گئے اور مناجات کی کہ جی وہ شیطان کا یہ پیغام اللہ کو پہلے پتہ تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ ٹھیک ہے، معاف کر دیتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے، بس تم واپس جا کے شیطان کو یہ کہہ دو کہ وہ آدم علیہ السلام چونکہ نہیں رہے، وہ آدم علیہ السلام کی قبر پہ جائے اور وہاں پہ سر جھکا لے، کیونکہ اس نے ہماری بات اس وقت نہیں مانی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے خوش ہو گئے کہ کوئی ایشو نہیں ہے، واپس آئے اور جو ہے نا وہ شیطان کو بتایا کہ جی اللہ پاک نے تمہاری بات مان لی ہے۔ کتاب میں لکھا ہے کہ شیطان نے ناچنا شروع کر دیا، اور یہ بھی جو ہے نا مصنف لکھتا ہے کہ یہ دنیا کا پہلا ناچ تھا جو شیطان ناچا تھا، یعنی ڈانس۔ تو موسیٰ علیہ السلام پھر غصے میں آ گیا، اس نے کہا بندے نہ پتر بان، ناچنا کیوں شروع کر دیا ہے؟ انہوں نے کہا خبر ہی آپ نے ایسی سنائی ہے۔ لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کہا پوری بات تو سنو۔ پوری بات یہ ہے کہ آدم کی قبر پہ جا کے جھکنا ہوگا، تمہیں بس لائسنس مل جائے گا، توبہ قبول ہو جائے گی۔ تو شیطان نے کہا میں نے زندہ آدم کے سامنے سجدہ نہیں کیا، اب میں مردہ آدم کے سامنے جا کر سر جھکاؤں گا، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو بھائی یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ سارے کو سر جھکا گھنے پھر باہر آ جائے، ججوں کے ذریعے باہر نہ آئے۔ یہ عارف حمید بھٹی کی رپورٹ ہے کہ ایک سیاسی شخصیت اور ایک غیر سیاسی شخصیت نے رابطہ کیا، تو بہرحال پھر فیصلہ ادھر سے انتظار اور انتظار ہے، آپ ساری بات سمجھتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور خبر ہے کہ اسحاق ڈار اور رضا ربانی، پاکستان میں اگر کوئی کلاسک منافق دیکھنا ہو نا تو وہ آپ رضا ربانی دیکھ لیں۔ یہ چمچے کڑچے، ان کی عمریں، ان کے بال، یہ آپ بلاول کے پیچھے کھڑا ہے۔ بہرحال انہوں نے کہا جی کہ امریکہ نے ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کی ہے۔ اب مداخلت یاد آ گئی ہے، ڈونلڈ لو والی مداخلت یاد، کیونکہ وہ ان کے فائدے کے لیے تھی۔ اب کہہ رہے ہیں جی مداخلت ہوئی ہے اور ہم قرارداد پاس کریں گے امریکہ کے خلاف۔ کریں، امریکہ نے مداخلت تو نہیں کی، امریکہ نے تو نشاندہی کی ہے کہ تم لوگوں نے گند کیا ہے، تم لوگوں نے غریب قوم کا 70 ارب ڈبویا ہے، تم لوگوں نے 2 نمبری کی ہے، تم لوگ 2 نمبر ہو، تم لوگ چور ہو، تم لوگوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے، تم لوگ ڈاکو ہو۔ یہ تو امریکی کانگریس، وہ ایک شخص تھا ڈونلڈ لو 18ویں گریڈ کا، یہ پوری امریکہ کی نمائندگی تھی کانگریس، جس نے تم لوگوں کے منہ پہ جو ہے نا وہ ترپڑ مارے ہیں۔ لائیں قرارداد، ٹھیک ہے ابھی پیسے نہیں ملے IMF سے، آپ لائیں قرارداد امریکہ کے خلاف، پھر آپ کو پتہ بھی چل جائے گا۔ بہرحال یہ منافق آدم رضا ربانی
और वो समदी चनन दीन ना पुत्र इसाक डार, इनको बड़ी तकलीफ हुई है कि हमारे जो है ना वो अंदरूनी मामलात में मुदाखलत हुई है। बहरहाल जी, अब मैं आपको किस्सा सुनाता हूँ दुनिया या दुनिया के ममालिक, क्योंकि मैंने आपको बताया ना, एक तो खबरें होती हैं, खबरें मेरा अपना अंदाज है, मुझसे बड़े वीलॉगर मौजूद हैं माशाल्लाह, इतने बड़े, आप जानते हैं उनके लाखों फॉलोअर्स हैं, मैं तो मिस्कीन सा बंदा हूँ, आपको अपने अंदाज में खबरें देता हूँ और साथ वैल्यू ऐड करता हूँ कि आपको थोड़ी सी नई चीज़ का भी पता चले ना, वरना सब के वीलॉग एक जैसी होते हैं। आज मैं आपको जो चीज़ बताऊँगा ना वो इंशाल्लाह आप इंजॉय करेंगे और दिलचस्प होगी। हम सबसे पहले अमेरिका का जायजा लेते हैं। अमेरिका 50 सूबों पर मुश्तमिल है, 50 रियासतें अमेरिका की, आप जानते होंगे, जिसका मजमूई रकबा 96,31,418 मुरब्बा किलोमीटर है। ये रकबा है 96 लाख। 2003 के अदाद शुमार के मुताबिक अमेरिका की आबादी 2003, अब खुद अंदाजा कर लें, 29,30,27,571 है। आलमी तजारत और मैशत के बैन अल-अक़वामी तखमीने साबित करते हैं अमेरिका का टोटल GDP 11 खरब डॉलर है। इसका सालाना बजट दुनिया का सबसे बड़ा बजट होता है। अमेरिकी हुकूमत हर साल 1 खरब 96 अरब और 60 मिलियन डॉलर के टैक्स जमा करती है, टैक्स, और 2 खरब 5 अरब 20 मिलियन डॉलर अपने शहरियों पर खर्च करती है। लेकिन आप दिलचस्प सूरत हाल मुलाहिदा कीजिए, 50 सूबों के इतने बड़े मुल्क, दुनिया की सबसे बड़ी मैशत और दुनिया की सबसे बड़ी फौजी ताकत की काबीना सिर्फ 15 वज़रा पे मुश्तमिल है। ये असल बात है। कितने वज़रा? 15। ठीक हो गया जी। अमेरिका के बाद आप चीन की मिसाल लीजिए। चीन आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। इसकी आबादी 1 अरब 29 करोड़ 88 लाख 47,624 अफराद है। रकबे के लिहाज से भी ये एक बड़ा मुल्क है। इसका रकबा 95,90,900 मुरब्बा किलोमीटर है। इसके 23 सूबे, 5 आज़ाद इलाके और 4 म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हैं। मिशत के लिहाज से ये अमेरिका के बाद दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है। 2003 में इसका GDP 6 खरब 449 अरब डॉलर था। इसका सालाना बजट 267 बिलियन डॉलर है। लेकिन इस मुल्क में सिर्फ 8 वजारतें और 8 ही वफाकी वजीर हैं। गाल दसो, गाल करो, उस बाद आगे चलो। उसके बाद जी हम क्या करें? बरतानिया हमारा साबिक आका है। हम आज तक अपने निज़ाम की खराबी का इल्ज़ाम बरतानिया को देते हैं, लेकिन बरतानिया के अपने सियासी निज़ाम की क्या पोजीशन है, इसका जायज़ा भी दिलचस्पी से खाली नहीं। आबादी और रकबे के लिहाज से बरतानिया एक छोटा मुल्क है। इसका रकबा 2,44,820 मुरब्बा किलोमीटर और आबादी 6 करोड़ 2,70,708 अफराद है। ताम इसका GDP 1 खरब 664 अरब डॉलर है। इसकी हुकूमत हर साल अपने शहरियों पर 540 अरब डॉलर खर्च करती है। लेकिन इतने बड़े बजट और GDP के मुल्क की काबीना वजीर आज़म को मिलाकर 21 अरकान है। ये बरतानिया है। आगे आए जी। भारत हमारा हरीफ और पड़ोसी मुल्क है। भारत का रकबा 32,87,500 मुरब्बा किलोमीटर है। इसकी कुल आबादी 1 अरब 6 करोड़ 5,70,607 अफराद है। इसके 28 सूबे और 2 कबायली इलाके हैं। इसका GDP 3 खरब 2 अरब 20 मिलियन डॉलर है और इसका सालाना बजट 48 अरब 30 मिलियन डॉलर होता है। भारत की काबीना की टोटल 28 वफाकी वज़रा हैं। 28। आगे चलो, हम आते हैं पाकिस्तान की तरफ। पाकिस्तान का कुल रकबा बरी और बहरी 8,03,940 मुरब्बा किलोमीटर है। पाकिस्तान रकबे में भारत से 4 गुना, चीन से 11.9 गुना, अमेरिका से 12 गुना छोटा मुल्क है। पाकिस्तान की आबादी 25 करोड़ है। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान अमेरिका से 2 गुना, भारत से 7 गुना और चीन से 8.6 गुना छोटा मुल्क है। पाकिस्तान के 4 सूबे हैं। सूबों के लिहाज से भारत पाकिस्तान से 7 गुना, चीन 6 गुना और अमेरिका 13 गुना बड़ा मुल्क है।
पाकिस्तान का GDP 317.7 बिलियन डॉलर है। GDP के लिहाज से भारत पाकिस्तान से 10 गुना, चीन 20 गुना, अमेरिका 35 गुना और बरतानिया 5.5 गुना बड़ा मुल्क है। GDP इन तमाम शोबों में हम चीन, अमेरिका, भारत और इंग्लैंड से बहुत पीछे हैं। अगर हम किसी शोबे, किसी फन में भारत, चीन, अमेरिका और बरतानिया से आगे हैं तो वो हमारी वफाकी काबीना है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 64 वफाकी वुज़रा मुमलिकत और मुशीर मौजूद हैं। अगर हम वुज़रा के बराबर मराद पाने वाले 26 पार्लिमानी सेक्रेटरियों और स्टैंडिंग कमेटियों के 30 चेयरमैनों को भी इनमें शामिल कर लें तो ये तादाद 120 हो जाती है। ये बड़ी दिलचस्प बात है कि वो भारत जो हमसे आबादी के लिहाज से 7 गुना, रकबे के लिहाज से 4 गुना और GDP के लिहाज से 10 गुना बड़ा मुल्क है, उस भारत को 38 वुज़रा चला रहे हैं, जबकि हमारे पास इससे कई गुना छोटा और महदूद वसाइल का मुल्क है। लेकिन हमारी काबीना 64 वुज़रा पे मुश्तमिल है। अमेरिका में 15 वज़ीर हैं, चीन में 8 और बरतानिया में 21 हैं, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह 64 वफाकी वुज़रा और वुज़रा मुमलिकत के मालिक हैं। मैं पिछले 3 दिनों से मुख्तलिफ वुज़रा से एक सवाल पूछ रहा हूँ, वुज़रा के आपको जिन्हें यानी सवाल पूछ रहा हूँ, आपको कितने वुज़रा के नाम याद हैं? अब तक सिर्फ एक वफाकी वजीर ऐसे निकले हैं जिन्हें 17 वुज़रा के नाम याद थे। बाकी हजरात बमुश्किल किसी ने 10 के नाम बताए, किसी ने 12 के नाम बताए। मुझे यकीन है जनाब वज़ीर आज़म और सदर को भी आजकल इसी मसले से दो चार होना पड़ेगा। इन्हें अगर वज़ीर का नाम याद होगा तो वजारत भूल जाते होंगे, और अगर वजारत याद होगी तो वज़ीर की शक्ल सूरत के बारे में मशकूक हो जाते होंगे। इस्लामाबाद में हालत ये हो चुकी है, वज़ीर है तो उसके लिए गाड़ी नहीं, गाड़ी है तो झंडा नहीं। अगर झंडा, गाड़ी और वज़ीर तीनों दस्तियाब हैं तो उनके लिए दफ्तर नहीं है। हुकूमत को ये तक मालूम नहीं किस वज़ीर की वजारत कहाँ ख़त्म होती है और कहाँ से दूसरे वज़ीर की हदूद शुरू हो जाती हैं। इस काबीना में 4-5 ऐसे वज़ीर भी शामिल हैं जो आज तक अपने दफ्तर नहीं गए। उनकी वजारत सिर्फ अखबारात तक महदूद है। वो रोज़ एक तस्वीर खिंचवाते हैं और फिर तस्वीर को अखबारात तक पहुँचाते दिन गुजार देते हैं। कुछ वुज़रा अपने नाम के मुबारकबादी पोस्टर और बैनर लगवाने में मसरूफ़ हैं, लेकिन इस तमाम वजारती हड़बों के बावजूद ये बात खुशाइंद है, हमने 57 बरस बाद ही सही, 75 बरस बाद ही सही, किसी शोबे, किसी डिपार्टमेंट में तरक्की तो की। हमने किसी एक सनत में तो खुशहाली और पैदावारी सलाहियत पा ली, मगर अफसोस दुनिया इस तरक्की, इस कमाल के बावजूद हमें पसमानदा और गैर तरक्की याफ्ता कहती है। ये वो वाहिद शोबा है जिसमें हम तरक्की कर गए, और इसकी वजह क्या है? चाचे, मामे, नी सरकार, साले, बहनोई, दामाद, समधी, ये सारे धियां पुत्तर, उन्होंने अगो रिश्तेदार, उन्होंने समधी, अगो उन्होंने समधी, अगो उन्होंने समधी, अगो उन्होंने साले, अगो उन्होंने बहनोई, अगो उन्होंने फुफड़, अगो उन्होंने चाचे, अगो उन्होंने मासियां। अल्लाह पाक तो को आसानियाँ अता फरमावे, आसानियाँ वंडनी तौफीक अता फरमावे। अल्लाह पाक तुम्हारी रोजियां ते तुम्हारे रिज़्कां बहुत ज़्यादा वसुत आने तो मेरे को बर्दाश्त करो ना। बहुत बहुत शुक्रिया।